बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। एक और गैर मामूली ये रात थी जी, जुमरात और जुम्मे की। सिस्टम ताकत के नशे के अंदर अपनी हर जोर आजमाई कर रहा है, और एक इमरान खान साहब को अंदर रखकर उनकी मुलाकात से सबको रोक कर वो शायद ये साबित कर रहा है कि मुझसे ज़्यादा ताकतवर कोई है नहीं। लेकिन उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपने तई कानून और आइन के दायरे में रहकर हर किस्म का प्रोटेस्ट भी रजिस्टर करवा रही है। पूरी दुनिया को कम से कम, कामयाबी नहीं, लेकिन पूरी दुनिया को कम से कम ये बावर ज़रूर करवाती आ रही है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कि पाकिस्तान में ज़ुल्म हो रहा है, जबर हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, जो कि नहीं होना चाहिए था। जी हाँ, ऐसा ही हुआ सिस्टम और पीटीआई जहाँ आमने-सामने वहीं मैंने बताया बात तो अक़वाम मुत्तहिदा तक पहुँच गई है, और रात उन्होंने एक बार फिर सुहेल आफरीदी साहब और दीगर पार्लियामेंटेरियन ने अडयाला के बाहर ही गुजारी है, और आज इनका मामला सुप्रीम कोर्ट जाने का है ताकि वहां जाके जजेस को भी जगाया जा सके। ये सब तो इस वक्त चल रहा था जी। अब हुआ क्या जी? मामला अब इस हद तक पहुंच गया है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मीडिया के बाहर गुफ्तगू की, मीडिया से बाहर गुफ्तगू की अडयाला के बाहर। वो कहते हैं जब तक, चाहे 1 दिन गुज़र जाए, 2 दिन गुज़र जाए, 3 दिन गुज़र जाएँ, जितना मर्ज़ी गुज़र जाए। उन्होंने कहा जब तक इमरान खान से उनके ज़ाती मुआलिज की मुलाकात करके नहीं आएँगे, बाहर आएँगे, अडयाला जेल पे धरना अब हमारा जारी रहना है। सख्त सर्दी और शदीद मौसम के बावजूद मैं एक सूबे का वज़ीर आला हूँ, और मैं अपने पार्लियामेंटेरियन कारकुनान के हमरा अपने कायद इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से फ़िक्रमंद हूँ, और जब तक मुझे यहाँ से खबर नहीं मिलेगी, मैंने यहाँ से नहीं जाना। शुक्र है रात को कोई टियर गैस फायर नहीं हुई, कोई पानी-वानी नहीं फेंका, क्योंकि इस वक़्त वक़्त का वज़ीर आला एक सूबे का और पार्लियामेंटेरियंस उनके साथ मौजूद थे। बहरहाल यहाँ सब कुछ हुआ, और इन्होंने बहरहाल फैसला कर लिया। दीगर भी कई क़यादत, शाहदाना गुलज़ार, शहरियार आफरीदी, शफ़ी जान, मीना खान, शाहिद खटक, जुनैद अकबर और सलमान अकरम राजा और दीगर कई पार्लियामेंटेरियंस मौजूद थे जी। उन्होंने भी सब देखा कि रात हमने यहीं सुप्रीम गुजारनी और सुबह सुप्रीम कोर्ट में जाना है ताकि जजों को जगाया जा सके। ये शहरियार अफरीदी साहब ने कहा। तो आज इन्होंने सुप्रीम कोर्ट जाना है। सुप्रीम कोर्ट की तो कोई हैसियत वक़्त रही नहीं, तो मेरा ख़्याल है इनको आईनी अदालत ही जाना पड़ना है उधर प्रोटेस्ट करने के लिए। बहरहाल हर तरफ से पंजाब से रात को आलिया हमज़ा साहबा की भी कॉल चल पड़ी थी। तमाम एमएनएज़, एमपीए, सेनेटर्स, रावलपिंडी तंजीम और टिकट होल्डर्स को फौरी अडाला जेल पहुंचे गए थे। अच्छा खासा रात को पब्लिक गैदरिंग मौजूद थी, और वहाँ सबको कहा है कि अपनी तैयारियां मुकम्मल कर लें। पब्लिक को भी खुद सुहेल आफरीदी साहब ने भी कहा है, लेकिन वो बयानियां, वो चीज़ें वो बन नहीं पा रही। एक के बाद एक रात को बोंगियां ज़रूर सामने आ रही थी। मैं आपको बताया तो मेरे ही प्रोग्राम में बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने ये कहा था कि जी इमरान खान साहब की जब अस्पताल में थे, तो अस्पताल में जिस वक्त गए थे तो पीटीए की एक सीनियर क्यादत को भी इस सिलसिले में पता था। तो जिस वक्त ये खबर ब्रेक हुई थी, तो फिर मैंने कहा ये खबर तो होने के तकरीबन 36 घंटे बाद ब्रेक की गई थी कि हफ्ते की रात को इतलात के मुताबिक इमरान खान साहब को पिम्स में लाया गया है। तो उसी वक्त ही मुलाकात, उसी वक्त ही अगर उनको पता चल गया, तो जिस तरह एक साफी के जरिए सबको पता चल गया था। तो बहरहाल इस तरह की खबरें कि ताकि किसी तरीके से बताया जा सके पीटीए के अंदर ही कोई ना कोई फूट है। यहाँ ये था। उधर एक साफी जाम है, ये हैं डॉन न्यूज़ के इकराम जुनेदी साहब। उन्होंने इंकशाफ किया जब इमरान खान साहब को अस्पताल लाया गया तो एक सीनियर वजीर भी वहाँ मौजूद थे, और उन्होंने शायद मुज़ाकरात से मुतल्लिक कोई बात भी की। इससे क्या मुराद लें? तो सीनियर वजीर अगर मौजूद थे भी तो 3 दिन तक तो वो डिनाई करते रहे सारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनकी क़यादत और हुकूमत कि जी नहीं, हमें तो इस चीज़ का मालूम नहीं। जब इस वक़्त इजाज़त दी गई, बताया गया कि जाओ जाके कह दो, तो तब जाके फिर अता तारड़ साहब ने बताया था। लेकिन बहरहाल मैंने आपको बताया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब सब उन्हीं की तरफ देख रहे हो। ज़ाहिर क बार उन्होंने पूरी रात गुज़ारी, खाने-वाने का उधर इंतज़ाम भी था, वहाँ के मकामी लोगों ने खाने वगैरह की तमाम चीज़ें पहुँचाई। एक ऐसी स्टेज आई 2 दिन पहले तक राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे मुझे तो इस सिलसिले में बिल्कुल भी कोई इत्तला मौसूल नहीं है। वो रात को कह रहे थे कि चेकअप ज़रूरी था, वो हो गया। ऐसे मामलात में ना अहले खाना से पेशगी इजाज़त ज़रूरी है और ना वुज़रा से, क्योंकि फ़ौरी इलाज तरजीह होता है चेकअप के बाद। यानी उनकी इमरान खान साहब की इतनी इमरजेंसी हालत थी, और डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इमरान खान को वापस जेल अस्पताल या सेल में मुंतकिल कर दिया गया, जबकि अहले खाना हुक्काम को बाद में भी आगाह किया जा सकता था, और बाद में भी आगाह नहीं किया गया। ये तो राहदारी में कल दोपहर में अता तारड़ साहब से जब सवाल किया गया, तो उनको जब इजाज़त मिल चुकी थी, तो उसके बाद उन्होंने बताया। हालांकि एसओपी ये है, फैमिली को फैमिली को सबसे पहले बताया जाता है। जेल का कैदी भी हो तो सबसे पहले उसकी फैमिली को बताया जाता है कि हम इसके इस प्रोसीजर की तरफ जा रहे हैं, हम इसके इस ऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं। लेकिन बहरहाल ये तमाम चीज़ें बकौल राना सनाउल्लाह साहब एसओपी से
چلیں سر، اگر اس کو ایس او پی کہتے ہیں نا، جب میاں محمد نواز شریف صاحب کو لندن بھیجا جانا تھا نا، اس سے پہلے لاہور کے سروس اسپتال میں موجود تھے، اور یہ ایس او پی تھا کہ مریم نواز صاحبہ کو ہسپتال بلایا گیا، وہ لکھپت جیل کے اندر قید تھی، اور رات تک اور دن تک یعنی 48 گھنٹے وہ سروس اسپتال کے اندر موجود ہوتی تھی اپنے باپ کی تیمارداری کرنے کے لیے. اس وقت کوئی ایس او پی نہیں تھا، یا عمران خان صاحب کی فیملی کو، ان کی بہنوں کو باہر رکھا گیا. مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، میں اس کو رپورٹ کر رہا تھا اسی وقت. پلس رہتی ہائی وائٹلس نیچے چلے گئے، ان کا پلیٹلس نیچے چلا گیا، اوپر ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، مجھے بہت اچھے سے یاد ہے. یعنی مریم نواز صاحب اور میاں محمد نواز شریف صاحب ہی ہوتے تھے. بہرحال یہ جی. اچھا، بہرحال یہاں بکتے ہوئے شفیع جان صاحب رات کو ظاہری بات ساتھ ساتھ اس کیس کو پلیس بھی کر رہے تھے، اڈیالہ کے باہر سے ہی مختلف پروگرامس میں بھی تھے. وہ کہتے ہیں عمران خان کی صحت سے بڑا ایشو اس وقت ہمارے لیے کوئی نہیں ہے، ہم بیٹھے اور بیٹھے رہیں گے. ہم نے حکومت کو آفر کروائی ہے کہ عمران خان کے زیادتی معالجین کو اندر جانے دیں اور وہ عمران خان کی صحت کے بارے میں آگاہ کر دیں، تو ہم اڈیالہ سے واپس چلے جائیں گے اور ہم بیٹھے. انہیں کہ اگر ان کو یہ ڈر ہے کہ کوئی سیاسی گفتگو ہے، تو ہم وعدہ کرتے یقین دلاتے ہیں کہ جو ڈاکٹرز ہیں نا، وہ کسی قسم کی کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے. تو عمران خان صاحب کے ذاتی معالج بھی ادھر پہنچ گئے تھے، اور لاہور کے امیر لطیف ہسپتال کے جو آئی اسپیشلسٹ تھے وہ بھی ادھر پہنچے تھے. پھر انہوں نے کھڑے ہو کے ادھر میڈیا سے گفتگو کی بھی کی. ڈاکٹر خرم مرزا صاحب، یہ غالباً حمید لطیف کے آئی اسپیشلسٹ ہیں. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کی آنکھ کا مکمل معائنہ یہاں نہیں کیا جا سکتا. وہ اسپتال کے باہر پہنچے گئے، سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان دونوں کو بلایا تھا. بولے کہ عمران خان صاحب کی آنکھ کا مکمل معائنہ یہاں نہیں کر سکتے، اس کے لیے عمران خان صاحب کو اسپتال لے کر جانا ضروری ہے. ممکنہ ضروری سامان ضرور لایا ہوں جس سے ابتدائی طبی معائنہ تو ہوگا، ابھی ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ سوزش ہے کتنی. مزید خرم مرزا صاحب نے کہا کہ سی آر وی او کا علاج جیل میں ہو ہی نہیں سکتا، آنکھوں کے اندر ٹیکے لگتے ہیں، آپریشن ہوتا ہے اور بار بار کا یہ عمل ہوتا ہے. تکلیف کیا ہے، نوعیت عمران خان کا معائنہ کیے بغیر نہیں بتا سکتا. اس کے علاوہ بھی بہت سی ضروریات ایسی ہوتی ہیں اس علاج میں، اس کے لیے عمران خان کو دیکھنا ہوگا. پنکس میں کیا علاج کیا گیا کچھ بھی میں نہیں کہہ سکتا. تو سلمان اکرم صاحب نے کہا میں نے ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر خرم مرزا سے درخواست کی تھی تشریف لائے. ڈاکٹر خرم جو ہے، ڈاکٹر عاصم جو ہے عمران خان صاحب، وہ کہتے ہیں کہ میری اکتوبر یا نومبر 2024 میں میری ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد سے عمران خان صاحب کو ذاتی معالجے سے ملنے کی اجازت نہیں ہے. اچھا، ایک سٹیج پر سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب سے اس سلسلے میں ہماری پارٹی کے کچھ لوگ بھی بات کر رہے ہیں، سیاسی لوگوں سے، حکومت سے، کہ عمران خان صاحب سے معالجین سے بات کرنے دیں. لیکن نہیں سر، رات بھر ملاقات نہیں کروائی گئی. پھر وہ معالجین واپس چلے گئے. آج پھر ٹرائی ضرور کیا جائے گا. تو یہ دھرنا ٹو بی کنٹینیو ہے. ٹھیک ہے، تو آج بے شک جمعے کا دن ہے، پاکستان تحریک انصاف اس دھرنے کو جاری رکھے گی. پہلے رات کو کھانا شانے سب چیزیں تقسیم ہوتی رہیں اور بیشتر لوگ پہنچے، اور کیونکہ سہیل آفریدی صاحب نے خود بلایا تھا ایم این ایز اور ایم پی ایس کو، تو الرٹ بہرحال جاری ہے. انہوں نے کہا مرکزی تنظیم کے نیچے تک تمام جتنے بھی ووٹر سپورٹرز ہیں اور عوام ہیں ان سب کو الرٹ کر رہا ہوں کہ کسی وقت بھی کوئی کال دی جا سکتی ہے. تو یہ غیر معمولی رات تھی اور یہ غیر معمولی دھرنا تھا، ہر لحاظ سے پتہ چل رہا تھا. بار بار شفیع جان گارنٹی دے رہے تھے کہ ان کو ڈر ہے کہ کوئی ڈیالہ جیل کے اندر جائے گا تو عمران خان کا سیاسی بیان سامنے لے کے آئے گا، تو ہم ان کو یقین دلاتے ہیں ڈاکٹرز باہر آ کر کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے، ہمارا آپ سے وعدہ ہے. لیکن کرتے رہے پوری رات. سہیل آفریدی نعرے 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 عمران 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 لگاتے رہے پوری رات. سہیل آفریدی خود در پہنچے رہے. یہاں یہ بات ضرور بہرحال دیکھنے میں آئی. اچھا، یہاں تو یہ پوزیشن اس وقت چل رہی تھی. دوسرا، آپ کو پتا ہے لاہور میں ایک حادثہ ہوا، وہ جو ایک عورت اپنی 10 ماہ کی بچی کے ساتھ گٹر کے اندر گر کر مر گئی، اور پنجاب حکومت نے ان کی جو ترجمان تھیں عظمہ بخاری صاحبہ، انہوں نے اس کو ڈینائی کیا، جھوٹی خبر قرار دیا. اور بہرحال کل مریم نواز صاحبہ نے اس کا ایکشن لیا، متعلقہ افسران کو معطل کیا گیا، بڑی سرزنش کی، اور خود بھی کہا کہ ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں، یہ سب چیزیں ہیں. چلے یہ تو ہو گیا. اللہ جن کا نقصان ہوا ہے اللہ ان کو صبر دے. تو عظمہ بخاری صاحبہ نے تو پریس کانفرنس کی تھی نا، لیکن انہوں نے ٹویٹ کے ذریعے معذرت کی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کو انہیں اسی طرح صحافیوں کے سامنے آ کے بات کرنی چاہیے. شاید صحافی سوال کریں گے آنے والے 24-36 گھنٹوں میں، کیونکہ کل سے وہ بالکل سامنے میڈیا کے آ نہیں رہی تھی اور کسی اسکرین پر بھی نہیں آئی. جب مریم نواز صاحبہ نے اس کا نوٹس لے لیا، پتہ چل گیا حقیقت کھل گئی ہے. کیا ہے، یہ چھپانے کی کوشش ناکام رہی. جس طرح اس آگ میں ہلاکتوں کی چھپانے کی کوشش تھی، جو لاہور کے گلبرگ میں ہوٹل کے اندر آگ لگی تھی، تو غالباً انڈیگو ہوٹل کے اندر. عظمہ بخاری صاحبہ رات کو میسج کر کے کہتی ہیں ٹویٹ پہ کہ اس افسوسناک واقعے پر دلی طور پر دکھی اور شرمندہ ہوں. انتظامیہ نے غلطی چھپانے کے لیے غلط حقائق شیئر کیے،
وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آج غلطیوں اور کوتاہیوں کو چھپایا نہیں بلکہ برملا اس پر ندامت کا اظہار کیا ہے اور گناہ گاروں کو گرفتار کروایا ہے، کیونکہ پنجاب میں انسانی جان کی ضیاع کی کوئی معافی نہیں۔ میں ذاتی طور پر بھی بہت شرمندہ اور معافی کی طلبگار ہوں۔ انتظامیہ جو بتا رہی تھی وہ مجھے شیئر کرنا پڑا، استعفے کے لیے بھی تیار تھی، لیکن وزیر اعلیٰ کا حکم تھا کہ میری غلطی نہیں، اللہ پاک سب کی بات کرے۔ مریم نواز صاحبہ خود بھی اس پہ کہتے ہیں کہ عظمیٰ کی کیا غلطی، کیا غلطی عظمیٰ کی ہے؟ اس کو جو انفارمیشن دے رہی تھی وہ بتائی جا رہی تھی۔ ریبل سیف، اچھا سیو کیا، لیکن بہرحال آج سپریم کورٹ جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرین، دیکھیں کیا فیصلہ لے کے آتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔